गुज़िश्ता दिनों जब कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए हरम मक्की को ज़ायरीन के लिए बंद किया गया तो इस दौरान बैतुल्लाह और इसके इर्द गिर्द अहाते की मुकम्मल तौर पर सफाई की गई, इसकी स्टेरिलाइजेशन की गई। उन्हीं दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी वायरल हुई कि जिसमें मनाजिर दिखाए गए थे कि किस तरह गिलाफे काबा के अंदर किसी ने एक कागज छुपाया हुआ था जिसमें अजनबी जुबान में कुछ जंतर मंतर जादू टूना वगैरह किया गया था। सोशल मीडिया पर वायरल। सबसे पहले तो आपको इस वीडियो के बारे में बता दें कि ये वीडियो ताज़ा नहीं है। जिन दिनों में हरम काबा को ज़ायरीन के लिए बंद करके उसकी सफाई की जा रही थी तो ऐसा कोई वाकया पेश नहीं आया था कि गिलाफे काबा के अंदर से कागज के टुकड़े बरामद हुए हों जिन पर अजनबी जुबान में कुछ तहरीर किया गया हो। लेकिन आपको यहाँ पर यह भी बताना जरूरी है कि ये वीडियो के मनाजिर हकीकी जरूर हैं, महज ये 3 साल पहले का वाकया है और उस वक्त भी खुद्दाम हरीमैन शरीफैन जब बैतुल्लाह और उसके इर्द गिर्द के अहाते की सफाई कर रहे थे तो उन्हें गिलाफे काबा के नीचे एक सफेद रंग का कागज मिला था जिस पर कुछ आड़ी तिरछी लकीरें खींची गई थी और उल्टा सीधा कुछ तहरीर किया गया था। अगरचे उस वक्त ऐसी मकरूह हरकत करने वाला वो लानती शख्स या औरत गिरफ्तारी से बच निकले थे क्योंकि उनका कोई नामो निशान नहीं था, लेकिन उस अरसे के आसपास ही एक वाकया ऐसा भी हुआ था जब हरम काबा की हदूद से ही एक ऐसा शख्स गिरफ्तार किया गया था जिसके पास जादू टूने के आलात थे। तो इसी से आप अंदाजा लगा लीजिए कि जहालत की इंतहा है, हिरस, हवस और लालच किस हद तक लोगों के जहनों पर छा गई हुई है कि किसी और का नुकसान करने के लिए लोग मकामात मुकद्दसा तक को नहीं बख्शते और अपने मकरूह अज़ाइम के लिए उनको इस्तेमाल करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और ख़वातीन हज़रात, अगरचे ये वीडियोस और ये वाक़यात पुराने ही हों लेकिन लोगों के अंदर गम और गुस्सा पैदा होना एक फितरी अमर था। चुनाचे सोशल मीडिया पर लोग ये बरमला कहते हुए नजर आए कि ऐसे लोग अगर वहां पर पकड़े जाएं तो फौरी तौर पर उन्हें पब्लिकली हैंग कर देना चाहिए, उन्हें सरेआम फांसी देनी चाहिए। तो आप कमेंट सेक्शन में हम सबको बताइए कि आपकी नजर में क्या ये राय बिल्कुल दुरुस्त है? क्या इन मकामात मुकद्दसा की ऐसी बेहुरमती करने वालों को ऐसी ही सजा ठीक है या इनका कोई और बंदोबस्त करना चाहिए? आपकी राय का हमें कमेंट सेक्शन में इंतजार रहेगा। ख़वातीन हज़रात, जादू टूना करने वाले ये बदबख्त लोग नहीं जानते कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में जा बजा जादू की हकीकत को खोल खोल कर बयान फरमाया है और कुरान मजीद के मुताले से ये बात वाज़े नजर आती है कि ये एक ऐसी चीज़ है जिसके ज़रिए जादूगर किसी कदर इंसान को नफ़ा या नुकसान तो पहुँचा सकता है, मगर जादूगर का ये नफ़ा या नुकसान पहुँचाना भी अल्लाह ताला के इज़्न के साथ मशरूत है। अल्लाह ताला के इज़्न और इजाज़त के बगैर किसी को कोई फ़ायदा या नुकसान नहीं पहुँचा सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माज बिन जबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से इरशाद फरमाया, ए माज, अगर उम्मत सारी की सारी तुझे नफा पहुंचाने के लिए जमा हो जाए तो जो अल्लाह ताला ने तेरे मुकद्दर में लिखा है उसके अलावा और कोई नफा ये तुझे नहीं पहुंचा सकते, और अगर ये सारे के सारे इकट्ठे हो जाएं कि तुझे नुकसान पहुंचा दें तो तुझे कुछ भी नुकसान न पहुंचा सकेंगे मगर जो अल्लाह सुब्हान ताला ने तेरे मुकद्दर में लिख दिया है। लेकिन फिर भी इस दुनिया में बुग़्ज़ व हसद के शिकार कुछ ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो दूसरों को जानी और माली नुकसान पहुंचाकर कल्बी रूहानी सुकून महसूस करते हैं। ये ऐसे बदतनीयत, खबीस फितरत, कमीनी सोच और घटिया जहनीत के मालिक होते हैं जो दूसरों को फलते फूलते कारोबार के तबाह हो जाने के मुतमन्नी होते हैं। वो माली लिहाज से मुस्तहकम रिश्तेदारों के हवाले से इस बात के ख्वाहिशमंद होते हैं कि इनके माल और औलाद में नाकाबिल तलाफी नुकसान हो। उनके अपने हम पेशा या साथ मुलाजमत करने वालों के बारे में ये आरजू होती है कि उनका ओहदा, मनसब या मर्तबा उनसे छिन जाए या उसमें कमी वाक़े हो जाए। उन्हें ये आरजू होती है कि अपने मुखालफीन और दुश्मनों को जिस्मानी ज़रर और बीमारी में मुब्तला होकर तड़पता देखें। इन्हीं बदबख्त लोगों में से कुछ ऐसे भी होते हैं जो अपनी इन नाजायज़ ख्वाहिशात को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए ओछे हथकंडों, इब्लीसी हरबों और सिफली ताकतों को इस्तेमाल करने से भी दरेग नहीं करते। उनकी इख्तियार की गई इन शैतानी चालों में से एक चाल जादू भी है। उन्हें अपने मुखालफीन और दुश्मनों पर काबू पाने या उन पर गलबा हासिल करने या उन्हें तबाह करने के लिए जादू जैसी निजस और घटिया चीज का सहारा लेने में भी कोई तरद्दुद नहीं होता। जादू के लिए अरबी जुबान में सहर का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। सहर का इतलाक कई मानी पर होता है। नजरबंदी, ये महज तखय्युलात होते हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता। मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में फिरौन के जादूगरों ने जो जादू पेश किया था वो यही नजरबंदी थी। इसी तरह शैतान का कुर्ब हासिल करके उसकी मदद से कोई ऐसे काम कर दिखाना जो आम आदत से हटकर हो। ये भी कहा जाता है कि जादू से किसी चीज की हकीकत और माहियत बदल दी जा
جاتی ہے، لیکن اس قول کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ علماء کی رائے میں کوئی بھی ایسا کام جسے انسان خود سر انجام نہ دے سکے اور شیطان کی مدد اور اس کے تقرب کے بغیر پورا نہ ہو، اور اس کام کے لیے شیطان کے شر اور خبث نفس کے ساتھ مناسبت ضروری ہو، اس کو جادو اور سحر کہا جائے گا۔ یاد رہے کہ مختلف ہیلوں، آلات، دواؤں اور ہاتھ کی صفائی سے جو عجیب و غریب کام کیے جاتے ہیں انہیں مجازی طور پر جادو کہہ دیا جاتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ جادو نہیں ہے، محض شعبدے بازی ہے۔ دور جدید کے بعض روشن خیال جادو کی حقیقت سے کلیتاً انکار کر کے اسے محض وہم و گمان اور نفسیاتی روگ قرار دیتے ہیں، لیکن سچ یہ ہے کہ جادو کی حقیقت اور وجود قرآن و حدیث دونوں سے ثابت ہے۔ قرآن حکیم میں ہے کہ انہوں نے اس کی پیروی کی جس کو سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت میں شیاطین پڑھا کرتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کوئی کفر نہ کیا، البتہ شیاطین ہی کفر کرتے تھے، وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے۔ سورۃ البقرہ کی اس آیت سے جادو کے وجود کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی ثابت ہوئی کہ جادو کے اصل موجد شیاطین ہیں۔ نیز اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ان یہودیوں کا بھی رد فرمایا جو سلیمان علیہ السلام کو ساحر اور جادوگر کہا کرتے تھے۔ ایک دوسرے مقام پر ارشاد خداوندی کے مفہوم ہے کہ جادوگر جہاں جائے کامیاب نہیں ہوتا۔ اسی طرح ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یعنی میں گروہ میں جادو کی بہت پھونک مارنے والی عورتوں کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ تو خواتین و حضرات، اگر جادو کی کوئی حقیقت نہ ہوتی تو اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کے شر سے پناہ طلب کرنے کا حکم بھی نہ دیتے۔ اور مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ سورۃ الفلق اس وقت نازل ہوئی تھی جب ایک یہودی لبید بن عاصم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سحر کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں آپ 3 راتوں تک بیمار بھی رہے تھے۔ جادو پہلے زیادہ تر غیر مسلموں تک ہی محدود تھا، لیکن اب یہ لعنت ہمارے اسلامی معاشرے کو بھی اپنی لپیٹ میں لیتی جا رہی ہے، اور اس کی ایک واضح مثال یہ ویڈیو تھی جس کے مناظر ہم نے شروعات میں آپ کو دکھائے۔ آج نوبت یہاں تک آن پہنچی ہے کہ جادو کے بلبوتے پر کوئی کسی کے کاروبار کو تباہ کرنے پر تلا ہوا ہے، کوئی کسی کو اس کے والدین سے متنفر کرنے کے لیے کوشاں ہے، کوئی شوہر اور بیوی کے درمیان افتراق پیدا کرنے کی فکر میں ہے، تو کوئی خاندانی لڑائی جھگڑوں کو بھڑکانے میں مصروف ہے، اور ان مکروہ عزائم کو حاصل کرنے کے لیے وہ کعبۃ اللہ جیسی مقامات مقدسہ کو بھی نہیں بخشتے۔ جادو اور کہانت کے بارے میں ایک مقولہ ضرور زبان زد عام ہے کہ جادو برحق ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ برحق تو نہیں ہے، البتہ با اثر ضرور ہے، اور اذن الہی کے ساتھ اس کے اثرات کا کسی شخص پر ہو جانا قرآن و حدیث سے ثابت ہے۔ جب سے خالق کائنات نے یہ دنیا تخلیق فرمائی ہے، اس وقت سے 2 نظام ایک دوسرے کے متوازی چل رہے ہیں، ایک ظاہری نظام اور دوسرا مخفی نظام۔ جس طرح ظاہری نظام کے کچھ اصول و ضوابط طے کر دیے گئے ہیں، اس طرح مخفی نظام کے اصول و ضوابط بھی طے ہیں۔ جادو کی 4 اقسام ہیں: زمینی جادو، ہوائی جادو، آبی جادو اور جادو بذریعہ خوراک۔ جادو ایک سفلی علم ہے جس کے رد اور توڑ کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روحانی علم سے مشرف فرمایا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب جادو کرنے کی ناکام کوشش کی گئی تو اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کی 2 سورتیں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس آپ کو ہدیۃً بھیجی، جن کی برکات سے جادو کے اثرات بد کا خاتمہ ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ مبارک ایک کنویں میں 8 پتھروں کے نیچے رکھے گئے تھے، گویا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو سحر کیا گیا تھا وہ زمینی جادو تھا۔ زمینی جادو میں پتلا وغیرہ بنا کر اسے سوئیاں لگا کر سفلی علوم پڑھنے کے بعد زمین میں دفن کر دیا جاتا ہے۔ اسی طرح مطلوبہ شخص کا پاؤں جہاں لگا ہو وہاں سے مٹی اٹھا کر بھی اس پر جادو کیا جاتا ہے۔ جادو کی دوسری قسم ہوائی جادو ہے۔ جادو کے جنات چھوڑ کر مطلوبہ شخص کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، یا جنات کے ذریعے مخالف کے جسم میں سوئیاں پیوست کی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہانڈی کا ایک نہایت خطرناک عمل کیا جاتا ہے۔ جادوگر ہانڈی میں گوشت ڈال کر اسے چولہے پر رکھتے ہیں اور پڑھائی شروع کر دیتے ہیں۔ جنات اسے اٹھا کر مطلوبہ جگہ پر گراتے ہیں، جس سے بے حد نقصان ہوتا ہے۔ اسی طرح جادو کی تیسری قسم آبی جادو میں مچھلی کے پیٹ کو صاف کر کے اس کے اندر کچھ چیزیں بھر کر جادو کرنے کے بعد اسے سی کر سمندر یا دریا وغیرہ میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اور جادو کی ایک اور قسم جادو بذریعہ خوراک ہے، جس میں برفی، گڑ، چینی یا کسی بھی میٹھی چیز پر دم کر کے مطلوبہ شخص کو کھلایا جاتا ہے۔ یہ عمل گوشت، سبزی اور دیگر خوردنی اشیاء پر بھی کیا جاتا ہے اور مخالف کو کھلا کر مطلوبہ نتائج حاصل کیے جاتے ہیں۔ علماء نے حدیث شریف کی روشنی میں لکھا ہے کہ قرب قیامت میں شیاطین انسانوں کے بارے میں کیے گئے عہد و پیمان توڑ ڈالیں گے اور زمین سفلی علوم سے بھر جائے گی، لہٰذا ان سب کے توڑ کے لیے قرآن و حدیث کا مطالعہ اور قرآنی اذکار اور دعائیں ہی مجرب اور تیر بہدف نسخہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہر دم یہی دعا رہنی چاہیے کہ ہم سب کو اس طرح کے اثرات بد سے اور اس طرح کے اعمال بد سے محفوظ رکھے
رکھے، اور اگر آپ کے دل میں بھی یہی آرزو ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔ بہت جلد کسی اور انفارمیٹیو سیشن کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔